بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک اوڈ انفارمیشن۔ آپ کا اس وقار کیسے؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آپ آج دیکھ رہا ہے جو ہم نے اس کا پہلا ویڈیو دیا تھا بغیر پینٹ سے، تو بنایا تھا ہم نے پورا کس طریقے سے بکس بن رہا ہے۔ اس کے ڈسکرپشن میں ہم وہ لنک دے دیں گے، تو آپ ضرور اس کا وزٹ کریں، وہ دیکھیں کس طریقے سے ہم نے یہ بکس بنایا تھا۔ وہ پورا ہم نے ڈیٹیل میں آپ کو سائز بھی بتایا ہوا ہے، اور ہم نے بتایا کس کس طریقے سے ہم کو یہ بنانا ہے اور کس طریقے سے ہم نے بنایا، تو ویڈیو میں مکمل آپ دیکھ لو گے۔ تو یہ دیکھ سکتا ہے آپ نے، تو ہمیں نے تقریباً ادھر جو ہے 7 بکس بنایا، یہ ٹوٹل 7 بکس ہے، اور ساتھ میں جو آپ دیکھ رہا ہے یہ مربع پڑے اور پٹیاں پڑی ہے، اور یہ ساتھ میں آپ دیکھ سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے ٹیبل کے لیے سینٹر پہ لگے گا، تاکہ یعنی اس پہ کیل نیچے سے لگ جائے، اور مطلب کنڈے یو جیسے لگا کے، تو اس میں آپ چمچ وغیرہ سب چیز لگا سکتا ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ تو اور جو چھوٹا سا مزلہ بنانا ہے، تو یعنی چمٹرا، وہ بھی پٹی جو ہے پورا پینٹ ہو چکا ہے، یہ بھی بنا کے تو آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں۔ انتظار کریے ہمارے ویڈیو کا، نیکسٹ ویڈیو کا۔ اور یہ جو ہے میں اس لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، جو میں نے ایک باکس بنایا تھا تو پینٹ سے بغیر کیسا لگ رہا تھا، ابھی میں نے پینٹ دیا ہے تو کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ تو ابھی میں آپ کو 7 بکس دکھانے جا رہا ہوں، اور اس میں جو ہے اندر جو وائٹ دکھ رہا ہے یہ نہیں دکھے گا، کیونکہ اس میں پلاسٹک کا باکس ہم لگائیں گے۔ پلاسٹک کا باکس جس ٹائم اس پہ لگ جائے تو یہ وائٹ بالکل نہیں دکھے گا، اور اس میں پھول رہیں گے، اور بڑے بڑے پودے آپ اس پہ لگا سکتا ہے، کیونکہ یہ بہت ہی بڑا باکس ہے۔ تو یہ 1 میٹر 6 سینٹی اور 50x50 سینٹی جو ہے 50 چاہیے، اور ڈپ جو ہے وہ بھی 50 سینٹی ہے، تو بہترین ڈیزائن میں ہے، اور ایک ایک پٹی ہم نے گولائی میں کاٹا ہوا ہے، اور ساتھ میں جو ہے پورے آپ کو لکیریں بھی نظر آتے ہیں جہاں پر ہم نے جوائنٹ دیا ہے۔ تو اس کا کارنر ہم نے کاٹا ہے، تو ہلکا ہلکا ہم نے کارنر رندے سے کاٹا ہوا ہے، تو بہت بہترین لگ رہا ہے۔ امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گا۔ ویڈیو کا پلیز لائک کریں اور شیئر کریں، یہی ہمارا ریکویسٹ ہے، پلیز ہمیں سپورٹ کریں، زیادہ سے زیادہ ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ اگر یہ ایسے ہی ساتھ ساتھ میں رکھ کے تو بھی بڑا خوبصورت لگے گا، اور اگر باہر رکھ دے اس کو ایک ایک، تو ڈور سے ایک ادھر ایک ادھر، تو بہترین لگے گا، یا دو دو رکھ کے۔ تو اسی طرح ڈیزائن میں جو ہے آپ آسانی سے بنا سکتا ہے، اور آپ ڈسکرپشن میں جائے اور اس کا لنک ہم نے دیا ہے، تو آپ ضرور اس کو دیکھیں کس طرح یہ ویڈیو، کس طرح یہ بکس ہم نے بنا دیا، ویڈیو میں مکمل آپ کو دکھ جائے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں، باہر کا بھی ایریا آپ کو دکھا رہا ہے۔ تو جی فرینڈس، یہ ہمارے پاس جو ہے مکینے ہیں، تو مکینے کا جو ہے تو اسی طریقے سے آپ کے پاس چھوٹا ہو تو بھی آپ اس چیز سے بنا سکتے ہو، ہاتھ کا رندہ ہو تو بھی کلین کر سکتے ہو، صاف کر سکتے ہو، اور یہ ہمارے پاس رندہ ہے، اور بڑا مکینہ جو ہے ہم نے بند کیا ہے اس لیے تاکہ بڑے لکڑی کا کام آ جاتا ہے، تو ہم اس کو بھی کام کرواتے ہیں۔ اور ویسے تو ایسے بھی جو ہے چھوٹے مکینے جو ہے، یہ چھوٹے نہیں ہیں، بہت بڑے مکینے ہیں، تو اس پہ بھی کام ہو کیا جاتے ہیں، تو ہم اسی سے فی الحال کام چلا رہے ہیں۔ اور یہ جو ہمارے پاس ہے، تو یہ جو چمپرا بنے گا تو یہ اس کا ڈیزائن ہے دیوار کے ساتھ، تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہے۔ ہے نسری ہمارا، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا لگ رہا ہے نسری۔ تو اس طریقے سے ہم ادھر ہی ورک شاپ ہے، جو بھی ہم ویڈیو بناتا ہے، جو ڈیزائن بناتا ہے، وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں۔ تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔